अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे बच्चों, आज हम अपने मौजू को आगे बढ़ाएंगे। आज के इस मौजू में हम आपको ये जानकारी देने की कोशिश करेंगे कि हवाई जहाज़ किसने ईजाद किया और कब ईजाद किया। आप अपनी किताब की ओर ध्यान दीजिए। 1890 के आसपास एक जर्मन माहिर ने ग्लाइडर बनाया और इसमें उड़ान भरने की कोशिश की। इस ग्लाइडर में कोई इंजन न था। उसने ग्लाइडर के लिए एक इंजन बनाने की भी कोशिश की, गो कि वो इसमें कामयाब न हो सका। फिर भी हवाई जहाज बनाने की जानिब ये एक अहम कदम था। यानी यह सबकस मज वनान कि 1890 अराउंड आस पास सो कर जर्मनी हंद एक माहिरन, एक साइंटिस्टन, साइंसदान ये कोशिश कि बह बनाव ग्लाइडर। वनु तुम ग्लाइडर क्या ग्लाइडर तुम वुचान अमुक फोटोग्राफ बनवित योरकिन ते ये ग्लाइडर अत मज इंजन लगा। यह डिजाइन कमुक डिजाइन, हवाई जहाजुक डिजाइन, मगर अत मज इंजन आमुत लगाने कहीं। यानी सह मशीन या सह डिजाइन हवाई जहाजुक यथ मज इंजन लगाने आमुत कहीं। अत ग्लाइडर वन। ये ग्लाइडर बनो और इसमें उड़ान भरने की कोशिश की। एम कर कोशिश की यह गोस वुड़न, यह गोस हवास मज वुड़न। इस ग्लाइडर में कोई इंजन न था। अत मज कहीं ते इंजन। उसने ग्लाइडर के लिए एक इंजन बनाने की भी कोशिश की। इम क्या कर काम, इम कर इम खतर इंजन बनाने ते इम ग्लाइडर खतर कर इम कोशिश कि बह बनावा इंजन। गो कि वो इसमें कामयाब न हो सका। अगर तथ मज कामयाब गो न कहीं, फिर भी हवाई जहाज बनाने की जानिब यह एक अहम कदम था। मगर तम पत्त हवाई जहाज बनाने खतर यह अहम कदम। वुचो तो ब्या पैराग्राफ। जहाज बनाने के इस काम को राइट ब्रदर्स यमन इंग्लिश में बना राइट ब्रदर्स ने आगे बढ़ाया। राइट ब्रदर्स अमेरिका के रहने वाले दो भाई थे। इनमें एक का नाम वेल्बर राइट और दूसरे का अर्वल राइट था। शुरू में वो रंगसाज थे, फिर इन्होंने साइकिल बनाने का एक कारखाना खोला। दोनों भाई मुख्तलिफ किस्म के कुल पुर्जे बनाने में माहिर थे। दोनों की ख्वाहिश थी कि वो हवा में उड़ सकें। हवा में उड़ने के लिए इन्होंने रात दिन मेहनत की, तरह तरह के तजुर्बे किए। काफ़ी तजुर्बे करने के बाद वो ग्लाइडर के लिए इंजन बनाने में कामयाब हुए। क्योंकि पिछमिस पैराग्राफ्स मज वुचो तुम कि ग्लाइडर आव जर्मनी हंद एक माहिरन कोर ग्लाइडर तैयार, मगर सह हेक अत मज इंजन बनवित कहें। अम पत आय अमेरिका बई बारन जहाज बनाने की इस रुकावट को राइट ब्रदर्स ने आगे बढ़ाया। दपन युस इंजन अत ग्लाइडरस मज आव न त्रावन कहें, यह रुकावट से कर दूर कम राइट ब्रदर। इमन इंग्लिश में वन राइट ब्रदर्स। बई बार इमन नावे पत वन राइट ब्रदर्स। राइट ब्रदर्स अमेरिका के रहने वाले दो भाई थे। दपन राइट ब्रदर्स यम से अमेरिका बई बार रोजन वल। इनमें एक का नाम वेल्बर राइट, एक नाम वेल्बर राइट और दूसरे का अर्वल राइट था। एक वेल्बर राइट, बिग एल्बर राइट नाम। शुरू में वो रंगसाज थे। दपान गोडनथ रंगसाज गो युस वुचान तुम आनान येर पनफल आनान तुम बनियान वन खतर तिमन रंग खालना। या सिटी मज वुचो तुम ये कन जायन कपवार दुपटन देनावन लड़ीज रंग। वाइट दुपटा अत कर रंग चेंज, अत दिन बे रंग। इमस नफरस युस अत सत मुंसलिक इमस वनान रंगसाज। रंगसाजी हज काम करान। फिर इन्होंने साइकिल बनाने का एक कारखाना खोला।
پتہٕ ترووُکھ یِمو سائیکل بناونُک اکھ کارخان. دونوں بھائی مختلف قسم کے کل پرزے بنانے میں ماہر تھے. دپان دونوے ٲسۍ کل پرزٕ بناونس منٛز مٲہر. کل پرزٕ کیاہ گوٚو؟ کل پرزے گٔے مشیٖن ہٕنٛدۍ پرزٕ. یعنی مشیٖنن ہٕنٛدۍ پرزٕ یِم آسان چھِ مختلف پارٹس یِمن أسۍ اتھ منٛز انگلش منٛز ونان چھِ سپیر پارٹس. تم سپیر پارٹس بناونس منٛز ٲسۍ دونوے مٲہر. دونوں کی خواہش تھی کہ وہ ہوا میں اڑ سکیں. دونوین ہٕنٛز ٲس یہ خواہش، یہ تمنا کہ أسۍ گژھِ ہواہس منٛز وٕڑٕنۍ. ہوا میں اڑنے کے لیے انہوں نے رات دن محنت کی. دپان ہواہس منٛز وٕڑنہٕ خٲطرٕ کٔرٕکھ یِمو دۄہ رات محنت. طرح طرح کے تجربے کیے. واریاہ قسمٕکۍ تجربہٕ کٔرِکھ. کافی تجربے کرنے کے بعد وہ گلائڈر کے لیے انجن بنانے میں کامیاب ہوئے. دپان ییٚلہِ یِمو واریاہ تجربہٕ کٔرِکھ یِم گٔے پتہٕ کامیاب گلائڈرُک انجن بناونس منٛز. امہِ پتہٕ 1903 میں وہ اس گلائڈر کی مدد سے کچھ دیر کے لیے ہوا میں اڑ سکے. دپان 1903 منٛز سۄ یم گلائڈرٕکۍ مدد سۭتۍ لٔگۍ تِم وٕڑنہِ ہواہس منٛز. کینٛژس ٹایمس روٗدۍ تِم. 2 منٹن روٗدیا، 5 منٹن روٗدیا، زیادٕ ٹائمس روٗدیا. اس کے بعد یہ انسان کی پہلی کامیاب اڑان تھی. ہوا میں اڑنے والی یہ مشین کسی وجہ سے خراب ہوئی. رائٹ برادرز نے اس سے ٹھیک کرنے کے لیے انتھک کوشش کی. انہوں نے دوسرا جہاز بنایا. دپان یہ سا ٲس ہواہس منٛز ہوا میں اڑنے والی یہ مشین کسی وجہ سے یِمو کٔرٕکھ واریاہ کوٗشش کرنہٕ پتہٕ ییٚلہِ یِمو گلائڈرس منٛز کینٛژس وقتس ہواہس منٛز لٔگۍ یِم وٕڑنہِ. یہ سا ٲس یِہٕنٛز یہِ اُڑان، یہ سا ٲس انسان سٕنٛز گۄڈنِچ کامیٲبی یُس یِمو ہواہس منٛز وٕڑنٕچ ترٲوٕکھ. ہوا میں اڑنے والی یہ مشین کسی وجہ سے خراب ہوئی. مگر بدقسمتی ٲس یِمن، یُس سا یہ گلائڈر ٲس یہ سا گوٚو خراب. یہ گوٚو کیا تام وجہ گوٚو یہ گوٚو خراب. رائٹ برادرس نے اس سے ٹھیک کرنے کے لیے انتھک کوشش کی. دپان یِمو بٲے بارنیو رائٹ برادرس یِمو کٔرٕکھ واریاہ کوشش، واریاہ محنت یہ ٹھیک کرنٕچ. انہوں نے دوسرا جہاز بنایا. یِمو بنووُکھ دوٚیِم جہاز. کوشش جاری رکھیں اور آخر کار وہ اپنے مقصد میں کامیاب ہوئے. یتھ چھُ لیوکھمُت کوشش جاری رکھیں، یعنی یہ چھُ رکھیں گوٚژھ نہٕ ییٚمہِ جایہِ آسُن کینٛہہ، یہِ گوٚژھ کوشش جاری رکھی. یِمو سۭتۍ تھووُکھ کوشش جاری کمچ یہ جہاز بناونٕچ اور آخر کار وہ اپنے مقصد میں کامیاب ہوئے. تو بالآخر گئے پننس مقصدس منٛز کامیاب. اس طرح رائٹ برادرس کو ہوائی جہاز کا موجد کہا جا سکتا ہے. دپان اتھ پٲٹھۍ سا چھِ أسۍ ونان یمن رائٹ برادرن ہوائی جہاز کا موجد گو ایجاد کرنے والا، یعنی امو سۭتۍ چھُکھ یہِ ہوائی جہاز ایجاد کوٚرمُت. ان کی اس ایجاد کی بدولت دنیا کے اکثر ممالک ایک دوسرے سے جڑ گئے. دپان اہنز ام کوشش سۭتۍ، کُس کوشش یُس یِمو ہوائی جہاز بناونس منٛز کٔرٕکھ تہٕ بالآخر گٔے یِم اتھ منٛز کامیاب. امہِ سۭتۍ جڑے واریاہ مُلک اکھ أکِس سۭتۍ یِم واریاہ دوٗر ٲسۍ اکھ أکِس نِش. اب ہم مہینوں کا سفر گھنٹوں اور گھنٹوں کا سفر منٹوں میں طے کر سکتے ہیں. دپان وسا چھِ أسۍ کران یُس یتھ سفرس اسہِ رٮ۪تہٕ بود لگہِ ہے سُہ سفر چھِ أسۍ گھنٹن منٛز طے کران. فار ایگزامپل أسۍ ونو مثال ونو أسۍ یِمٕچ یِتھ پٲٹھۍ سٲنۍ حاجی صاحبان چھُ گژھان حجس. یِمن اوس پیوان سمندری سفر کرُن. تتھ منٛز ٲسۍ یِمن 3 رٮ۪تھ لگان، 4 رٮ۪تھ لگان، 6 رٮ۪تھ تہِ لگان. مگر ینہٕ پٮ۪ٹھ ہوایی جہاز آے وۄنۍ چھِ نیران تِم ییٚتہِ، تِم چھِ واتان 2 دۄہن منٛز توٚت، 2 دۄہن منٛز تہِ کم، 14 گنٹن منٛز تور یا 58 گنٹن منٛز تور. گوٚو تُہۍ وٕچھِو 6 رٮ۪تن ہُنٛد سفر 14 گنٹن منٛز یا 58 گنٹن منٛز یا امہِ کھۄتہٕ کم ٹایمس منٛز طے کرُن یہِ کوٗتاہ کمال چھُ. یا ییٚتہِ پٮ۪ٹھ اگر جوٚم نیرو معموٗلی 300 کلومیٹر 400 کلومیٹر چھُ یِم 400 کلومیٹر طے کرنس منٛز چھُ پوٗرٕ دۄہ لگان. دۄہ کیٛاہ 1.5 دۄہ تہِ چھُ کُنہِ لگان، بعضے چھُ لگان ہفتہٕ تہِ اگر وتھ اچانک خراب گٔے. یہ أتھی اگر أسۍ جہازُک سفر کرو تیٚلہِ چھُ لگان 2.5 گھنٹہٕ. امہِ پتہٕ اب ہم مہینوں کا سفر گھنٹوں اور گھنٹوں کا سفر منٹوں میں طے کر سکتے ہیں. ہوائی جہاز سائنس کی
سائنس کی دنیا میں ایک تاریخی ایجاد ہے دپان ہوائی جہاز یُس سا یہ ہسا دنیا من سائنس اخ تاریخی ایجاد وچھو تھی بن کن الفاظ ہند معنی طے کرنا پورا کرنا کام کی چیز مفید یا کام آنے والی چیز طے کرن گو پور کرن کام کی چیز ہے اس ونان کن چیز یہ ہسا بڑے کام کی چیز یعنی یہ ہسا مفید یہ ہسا کام ان واجن مطلب اس بکار اس مز ونو بکاری چیز یہ سوئی داستان گو قصہ کہانی موجود گو ایجاد کرنے والا یا بنانے والا گیسولین کو پیٹرول کی ایک قسم جو ہوائی جہاز میں ایندھن کے طور پر استعمال ہوتی ہے گیسولین یہ آسان کیا پیٹرول کا قسم مگر واریاہ کاسٹلی اس استعمال گسان ہوائی جہاز مز کارآمد کو مفید یا کام آنے والا کل پرزے کو مشین کا پرزہ سمت کو طرف یا رخ شکریہ.